لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسيد النبي المرسلين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته علم پڑھیا پر ادب نہ سیکھیا کی لینا علم نو پڑھ کے سبحان اللہ نے کہا چلے کٹے تے کچھ بھی نہ کھٹیا تے کی لینا چلیاں وڑ کے ہو جاگ بنا دودھ جمتے نہیں بابو پاوے لال ہون کڑکڑ کے سبحان اللہ کون اس حق میں ہے کہ بچوں کو دیوبندیوں سے پڑھایا جائے کوئی ہے یہاں الحمدللہ یہاں ایسا کوئی نہیں ہے جو یہ سوچ رکھتا ہو کہ بچوں کو وہابیوں سے پڑھوائیں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں دانش مندارہ اشارہ کافی ہے عقل مندوں کو اشارہ کافی ہوتا ہے گھر میں بچیاں جوان ہوتی ہیں نا تو رشتے آتے ہیں رشتہ آ جائے تو آپ دے دیا کرو ایسے ہی ایسے ہی دے دیتے ہو کیا کرتے ہو لڑکی کو ڈھونڈتے ہو دیکھتے ہو کیسا ہے خاندان کیسا پڑھائی میں کیسا کام کاج کیسا بزنس کیسا سب دیکھتے ہو نا جب لڑکی دیتے ہو تو اتنا آپ تحقیق کرتے ہو کہ بس ہماری بچی کہیں غلط ہاتھ نہ جائے تو جہاں آپ بات آتی ہے اسلام کی دین کی تو وہاں آپ تحقیق نہیں کرتے بچیوں میں بڑی تحقیق اور دین کے معاملے میں کوئی تحقیق نہیں ایمان کے بارے میں کوئی تحقیق نہیں کہ ہم جس سے پڑھا رہے ہیں وہ خود مون ہیں ان کا عقیدہ اللہ کے بارے میں کیا ہے وہ اللہ کے بارے میں عقیدہ رکھتے ہیں کہ اللہ جھوٹ بولنے پہ قادر ہے ان کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ دھوکہ دیتا ہے معاذ اللہ ان کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ مدد کرتا ہے معاذ اللہ ان لوگوں کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ٹھٹھا کرتا ہے مذاق کرتا ہے ہنسی کرتا ہے معاذ اللہ ان کا عقیدہ یہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ عرش پر بیٹھے گا تو کرسی جو ہے وہ چر چر کی آواز کرے گی معاذ اللہ ان لوگوں کا عقیدہ یہ ہے اللہ کے بارے میں اور حضور کے بارے میں عقیدہ کیا ہے وہ آپ جانتے ہیں کہ تعظیم ایسے کرو جو بڑے بھائی کی ذکر کرتے ہو ان کو تو دیوار کے پیچھے کا علم نہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کلی غیب ہے بالکل میں غیب ہے یا جزوی اگر کل جزوی ہے تو اس میں حضور کی کیا تخصیص دیکھیے حضور کی کیا خاص تھا ایسا علم تو ہر جانور کو ہر طبی کو ہر پاگل کو زمین بہائم کو حاصل ہے معلوم یہ لوگ عقیدہ ہے یہ لوگ عقیدہ ہے تو کیا آپ چاہتے ہو کہ آپ کا بچہ بھی بڑا ہو کر کہے معاذ اللہ یہی ہے ہر یاد رکھنا بچے کا جو ذہن ہوتا ہے نا یہ بلینک پیپر ہوتا ہے خالی کوئی تختی ہوتی ہے اس پر جو لکھو گے نا وہ ساری زندگی چلتا رہے گا ہر بچہ جب دنیا میں تشریف لاتا ہے تو وہ دین فطر پر ہوتا ہے یہ الگ بات ہے کہ بڑا ہو کر کوئی عیسائی ہوتا ہے کوئی یہودی ہوتا ہے لیکن جب پیدا ہوتا ہے تو دین فطرت پر ہوتا ہے تو یاد رکھنا جو ماحول ملتا ہے نا وہ ماحول وہ اثر کرتا ہے کئی ایسے بچے آپ نے دیکھے ہوں گے جو یہودیوں کے ہوں گے عیسائیوں کے ہوں گے پیدا ہوتے ہی کسی مسلمان کے پاس آ گئے بڑا ہو گئے مسلمان ہو گئے تو جو بچہ جہاں جائے گا اس کے اثرات دے گا یہ بچوں کی حسرت ہوتی ہے حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ عنہ کی دور خلافت میں ایک عورت جو وہ حضور کو ایک عورت جو ہے وہ بھاگتے ہوئے آئی عرض کی گیا ابن المقرین میرا بچہ جو ہے چھت کی بڈھے پہ پہنچ گیا ہے اور میں کیا کروں کیونکہ بچے کی خصلت ہوتی ہے بچے کو پکڑنے جاؤ گے تو بھائے گا بچوں کو پکڑنے جاؤ گے تو بھائے گا اب وہ چھت کی بڈھے تک پہنچ گیا اب کیا کرے اب وہ جسے پکڑنے جاتا ہے کیا ہوتا وہ گرتا تو مرا یہ کرنے اللہ کرتا حضور نے فرمایا کہ اسی عمر کا ایک بچہ اور لے کے آؤ اور اس بچے کو چھت پر لے کر اس بچے کو دکھایا گیا تو بچے کو دیکھ بچہ آ گیا بھائی بات تو بچہ جو ہے نا وہ اثر بہت جلدی لگتا ہے تو یاد رکھنا کہیں ایسا نہ ہو کہ کل آپ کے بچہ بڑا ہو اور آپ دنیا سے چلے جائیں تو آپ کا بچہ کہے کہ کیا والدین کو اس طرح سب کو ناجائز ہے کیا ماں کو یہ سارے سواب کرنا جائز ہے ساری زندگی پال کو اس نے بڑا کیا اس لائق کیا بچہ ماں چلی گئی تو بچہ کہتا ہے کہ شف شف
ہیں اگر توجہ دیتا ہے.